नाज़रीन, 3-4 अहम खबरें हैं जो हम आपके सामने रखते हैं। सबसे पहली खबर ये है नाज़रीन कि फवाद चौधरी और हमनवा जो हैं वो अचानक खबरों में आ गए और सब एंकर उनको डिस्कस करने लगे, जबकि बात कुछ भी ना थी। ये सब हम आपके सामने रखते हैं कि असल बात क्या थी और फिर बात का बतंगड़ कैसे बना, ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा में एक नई डेवलपमेंट हुई है, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। और उसके अलावा नाज़रीन, लब्बैक तहरीक लब्बैक के बारे में भी हम आपको बताएंगे कि क्या हालात आने वाले दिनों में पेश आ सकते हैं। ये सब हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले फवाद चौधरी वाली खबर, जिसमें फवाद चौधरी और इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी, ये तीनों अशखास साबका पीटीआई के हैं, जिनकी स्टोरी सबको मालूम है। अगर उनके बारे में साबका बातें शुरू कर दी जाएंगी तो जो है ना, जिसको कहते हैं मजाक, किरकिरा हो जाएगा। तो इसलिए जो है हम बात ये करते हैं कि उन्होंने आजकल जो है ख़बरों में आने के लिए क्या किया कि शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो हॉस्पिटल मुंतकिल किए गए हैं जेल से। तो उनकी कोई पत्थरी का मामला है, उसकी वजह से उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। तो ये हजरात जो हैं, इमरान इस्माइल, फवाद चौधरी और महमूद मौलवी, ये जो हैं ये पहुंच गए उधर उनकी मुलाकात के लिए। और नाज़रीन, ये शाह महमूद कुरैशी को उनके बारे में कोई इल्म ना था। तो मुख्तसर और शार्ट तफसील आप सुन चुके होंगे, सारी डिटेल आप सुन चुके हैं कि किन हालात में मुलाकात हुई और कितनी शार्ट मुलाकात हुई। मगर हमने जो अहम बात आपको बतानी है नाज़रीन, वो ये है कि कोई सियासी गुफ्तगू नहीं हुई, कोई बात नहीं हुई। और बस ये हुआ है कि ये खबरों में डिस्कस होने लगे हैं। इसमें इनको अगर खबरों में इन्होंने डिस्कस होना था तो वो इनको कामयाबी मिल गई है। मगर शाह महमूद कुरैशी से कोई इमरान खान के मुतल्लक, उनकी रिहाई के मुतल्लक या कोई ऐसी अहम डेवलपमेंट या कोई किसी बात पर शाह महमूद कुरैशी ने कोई एग्री किया हो या इन तीनों ने जाकर कोई ऐसी तजवीज़ पेश की हो, कोई वो पेश नहीं की गई। और ये आपको दीगर जो एंकर है वो बता चुके हैं कि थोड़े से मुख्तसर शार्ट टाइम मुलाकात हुई और ये जो हजरात थे वो रवाना हो गए। तो ये जो इतना बड़ा रौला और छोटी सी बात का कहते हैं बतंगड़ बनना, तो वो हमने आपको बता दिया है कि कोई बात थी नहीं, सिर्फ इन्होंने जाकर मुलाकात की है। तो ये हैं हकायक जो सामने हैं नाज़रीन। और उसके अलावा अब आ जाते हैं कि जो सुहेल अफरीदी और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, आपको पता है कि गुज़श्ता रोज़ हमने आपको बताया था कि एक जरगे के लिए वो जो हैं वो कोशिशें की जा रही हैं। अब जो है वो आइंदा जो है कोयटा में तकरीबन 7 नवंबर जो है वो को जलसा मुनक्कद होगा। बहुत बड़ा जलसा कोयटा में करने का इरादा है और उस हवाले से जो दीगर जमातें हैं उनको साथ लेकर जो है बहुत बड़ा जलसा कोयटा में करने जा रही है। और ये पहली बार होगा नाज़रीन के यानी खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब से बाहर कोयटा में बहुत बड़ा जलसा जो है उसका इनकाद किया जा रहा है। ये आने वाले दिनों में देखा जाएगा कि कितना बड़ा जलसा होता है और इसके क्या असरात मुरतब होते हैं और क्या ये कामयाबी से जलसा हो पाता है या नहीं, या इसमें भी रोड़े अटकाए जाते हैं
کیا ہوتا ہے. تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے. اور دوسرا ناظرین جو خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہے تو وہ سہیل افریدی اور ان کے جو ممبران ان کی طرف سے ایک اہم اسٹیپ یہ اٹھایا گیا کہ 9 مئی کے حوالے سے جو ہے ناظرین پشاور میں ریڈیو اسٹیشن پر جو حملہ مبینہ طور پر ہوا تھا اس کے بارے میں ایک اہم انکوائری جو ہے وہ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم ایک اہم انکوائری کمیشن جو ہے وہ قائم کرنے جا رہے ہیں. اور ناظرین یہ پتہ ہے کہ سابقہ ادوار میں جو علی امین گنڈا پور ہے انہوں نے ان پر کوئی خاص توجہ نہیں دی تھی یا ان کے اوپر کوئی ایسا پریشر تھا جس وجہ سے انہوں نے انکوائری نہیں کروائی تھی. تو اب یہ انکوائری بھی ہونے جا رہی ہے کہ اس میں کون ملوث تھا. کیا پی ٹی آئی کے لوگ ملوث تھے یا کسی نے یہ پلان کر کر اور یہ جو ہے وہ ریڈیو جو پشاور میں ہے اس پر یعنی عمارت پر حملہ کیا تھا. تو کون لوگ تھے؟ تو یہ ناظرین بعض جو اینکر ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ سب جو انکوائری ہے یا سارا کچھ کرایا جا رہا ہے تو یہ اس لیے نہیں ہے کہ یہ کشیدگی کو بڑھانے کے لیے کیا جا رہا ہے مگر یہ سارا کچھ اس لیے ہے کہ بالکل جب پی ٹی آئی جو ہے اس کو ہر طرف سے دیوار سے لگایا جا رہا ہے اور ہر طرح کے الزامات اور ہر طرح کے جو ہتھ کنڈے اس کے خلاف کیے جا رہے ہیں. تو اب جو ہے جو پی ٹی آئی اور سہیل افریدی اور اس کی ٹیم جو ہے وہ بھی اب اپنے آپ کو تھوڑا سا اپ گریڈ کرنے میں اور وہ اپنا بیلنس جو ہے مخالفین کے ساتھ تھوڑا سا برابر کرنے کے لیے وہ بھی اب کوشاں ہیں کہ ہم بھی جو ہے اب ان کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے جو علی امین گنڈا پور کے ٹائم بالکل جو ہے وہ سست روی کا شکار تھی اور بالکل نا امیدی پھیلی ہوئی تھی. تو اب جو ہے وہ پی ٹی آئی میں جو ہے ایک نئی جان ڈل چکی ہے سہیل افریدی کے آنے سے. اور ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ سندھ بھر سے جو ہے وفود جو مل کر وہ سہیل افریدی کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی ہے اور اپنے جو تحفظات ان کا بھی اظہار کیا اور انہوں نے اس بات کی بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ مل کر جو ہے پورے ملک میں جہاں بھی عمران خان کا آرڈر ہوگا حکم ہوگا تو مل کر تحریک چلائی جائے گی. اور سہیل افریدی پر جو ہے انہوں نے فل اعتماد کا اظہار کیا اور انہیں جو ہے اجرکوں کے تحفے تحائف بھی پیش کیے اور بڑے اچھے ماحول میں سندھ کے جو عہدیداران تھے ان سے سہیل افریدی کی ملاقات ہوئی. تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ ہے اور آنے والے دنوں میں یہ دیکھنا ہوگا کہ سہیل افریدی کی کیا ملاقات ہو پاتی ہے یا نہیں ہوتی. تیسری ناظرین خبر ہے تحریک لبیک کے حوالے سے. تو تحریک لبیک کا آپ کو پتہ ہے کہ اس کو جس طرح کے ساتھ جو ان کا تحریک لبیک کا جلسہ جلوس جو تھا اس کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ سب آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کو معلوم ہے. اب تازہ ترین اپڈیٹ یہ ہے ناظرین کہ جو مساجد تھی وہ کچھ خاص طبقہ فکر کے علماء کے حوالے ان کی کر دی گئی ہیں اور تاحال جو ہے وہ اپنا دونوں جو بھائی ہیں سعد رضوی اور انس رضوی ان کا تاحال کوئی پتہ نہیں کہاں ہے اور کب وہ منظر عام پر آتے ہیں. اور ناظرین آنے والے دنوں میں جو ہے خادم حسین رضوی کا جو عرس ہے وہ بھی آنے والا ہے اور اس پر جو ان کے مریدین ہیں اور جو لوگ ہیں وہ کس طرح عرس پر آئیں گے اور کیا حالات ہوں گے یہ جو ہے یہ آنے والے دنوں پر چھوڑتے ہیں. اور اب تازہ ترین یہی صورتحال تھی کہ مساجد جو ہیں وہ اس پر کچھ جگہ پر
جو مولانا حضرات ہیں اور مختلف طبقہ فکر کے لوگ، وہ ان کا تصادم بھی مسجد پارہ امامت کے سلسلے میں کچھ تصادم بھی دیکھنے میں آئے ہیں۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ تھی لبیک کے حوالے سے، اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔